आगाज में आपको बताएं कि चैंपियंस ट्रॉफी के लिए 15 रुकनी कौमी स्क्वाड का ऐलान कर दिया गया है। 5 बल्लेबाज हैं, 3 ऑलराउंडर हैं, 2 विकेट कीपर, बैट्समैन, 1 स्पिनर और 4 फास्ट बॉलर स्क्वाड का हिस्सा हैं। मोहम्मद रिजवान कैप्टन, सलमान अली आगा नायब कैप्टन मुकर्रर। फखर जमान की बात करें और सऊद शकील टीम में जगह बनाने में कामयाब हो गई है। वहीं मशरफ और खुशदिल शाह की हैरान कुन वापसी हुई है। कौमी स्क्वाड में सिर्फ 1 स्पिनर को शामिल किया गया है। टेस्ट मैचेस में उम्दा परफॉर्मेंस दिखाने वाले साजिद खान टीम में जगह बनाने में नाकाम रहे। इस पर रिपोर्ट तैयार की है चिराग बलोच ने। सैफरी की सीरीज और चैंपियंस ट्रॉफी के लिए कौमी स्क्वाड का ऐलान। टीम में 5 बैटर्स, 2 विकेट कीपर बल्लेबाज, 3 ऑलराउंडर, 1 स्पिनर और 4 फास्ट बॉलर शामिल। फहीम अशरफ और खुशदिल खान की हैरान कुन वापसी। सुफियान मकीम और साजिद खान की जगह इब्रार अहमद को स्क्वाड में बरकरार रखा गया। टीम की क़यादत मोहम्मद रिजवान के स्पुर्द। सलमान अली आगा नायब कप्तान होंगे। दीगर खिलाड़ियों में बाबर आजम, शाहीन अफरीदी, नसीम शाह, हारिस रऊफ, कामरान गुलाम, तैयब ताहिर, उस्मान खान और मोहम्मद हुसैन शामिल हैं। चैंपियंस ट्रॉफी और ट्राई नेशन सीरीज के लिए आकिब जवेद अबूरी हेड कोच के फराइज सरंजाम देंगे। नवीद अकरम चीमा मैनेजर, अजहर महमूद असिस्टेंट कोच, शाहिद असलम बैटिंग कोच, मोहम्मद सरवर फील्डिंग कोच और अब्दुर्रहमान स्पिन बॉलिंग कोच होंगे। चिराग बलोच, न्यू न्यूज, लाहौर। चैंपियंस ट्रॉफी के लिए मुकम्मल तैयारी है। फुल प्रूफ सिक्योरिटी फराहम करने के लिए दिन रात काम कर रही हैं। इवेंट में तमाम टीम्स को वेलकम करेंगे। 16 फरवरी को आईसीसी के साथ मिलकर इवेंट की इफ्तिताही तकरीब का इनकाद करेंगे। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी की मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि 7 फरवरी को वज़ीर आज़म नौ तामीर कज़ाफी स्टेडियम का इफ्तिताह करने जा रहे हैं और 11 फरवरी को सदर मुमलिकत कराची स्टेडियम का इफ्तिताह करेंगे। जय शाह समेत आईसीसी के तमाम ऑफिशल्स को भी मदऊ किया है। कौमी टीम का मोराल बुलंद है, इंशाअल्लाह नताइज भी अच्छे होंगे। आईसीसी की चैंपियंस ट्रॉफी है जो हमारा मेन मकसद है, उसके लिए हमारी पूरी तैयारी है। इंशाअल्लाह ताला हम सारी टीम्स को जो आ रही हैं उनको वेलकम करेंगे। उनकी सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स, उनके बाकी अरेंजमेंट्स, पूरा पीसीबी और बाकी सारी टीम जो है वो इस टाइम लगी हुई है और वो उसके ऊपर दिन रात काम कर रही है। बॉर्डर पार बड़े लोग हैं जो हमारे एक कोई पत्थर भी गलत लगे तो वो ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने चाहा तो उनको किसी भी तरह किसी को नहीं मिलेगा। उसके बाद जो कॉन्ट्रैक्टर्स उनके थे आगे, उन्होंने दिन रात काम किया है और अभी ये बिल्कुल फाइनल स्टेजेस पे आपके सामने है। मेरे ख्याल में आखिरी टचेज हो रही हैं और 7 को इनॉग्रेट से पहले ये 100% कंप्लीट होगा। लाहौर का जो स्टेडियम है उसको 7 फरवरी को इंशाल्लाह इनॉग्रेट करने जा रहे हैं। टिकट्स मिल रही थी, वो सारी की सारी हमने सरेंडर करके उनकी जगह हम उनसे रेवेन्यू लेंगे। हमने आईसीसी के सारे ऑफिशियल्स को इनवाइट किया है और हम अपने मेहमानों का यहाँ पे इस्तकबाल करने के लिए बड़े पुरजोश हैं कि हमारे मेहमान टीमों के साथ जो हमारे बोर्ड्स के लोग हैं, कुछ स्पोर्ट्स मिनिस्टर्स हैं जो इंशाल्लाह ताला इस पे तशरीफ लाएंगे। खेलों के मैदान से खबर आपने जानी। कोहाट की बात करें जहां पर आम जरगा बगैर किसी नतीजा खत्म हो गया। दोनों फरीकैन को जल्द अज जल्द असलहा जमा कराने का हुक्म दिया गया है। अमन बहाली में हुकूमत का साथ न देने पर ऑपरेशन का अल्टीमेटम भी सामने आया है। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ कहते हैं कि कुरम का मामला नफरतों पर मबनी है। बदगुमानियों को खत्म करके एतमाद की फजा बहाल करना होगी। फसादात से मुतासरा जिला कुरम में सरकारी काफिले पर फायरिंग हुई। असिस्टेंट कमिश्नर सईद मन्नान और 3 पुलिस एहलकार जख्मी हो गए। दूसरी हाई कोर्ट से जज ना लाया जाए, ना ही चीफ जस्टिस बनाया जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ही 3 सीनियर जजेस में से चीफ जस्टिस बनाया जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान याहिया अफरीदी को खत लिख दिया। लिखा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में खाली आसामियों को जवाज नहीं बनाया जा सकता। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से जारी सीनियरिटी को कैसे तब्दील किया जा सकता है। मीडिया में लाहौर हाई कोर्ट से जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट लाने की खबरें रिपोर्ट हुई हैं। दूसरी हाई कोर्ट से जज लाने के लिए वजूहात देना और बामायनी मुशावरत जरूरी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की निस्बत लाहौर हाई कोर्ट में ज़ेरे इल्तिवा केसेस की तादाद 2 लाख है। सदर मुमलिकत लाहौर इस्लामाबाद सिंध हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस को भी खत की कॉपी भिजवा दी गई है। जबकि दूसरी जानिब अगर हम बात करें चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी से वज़ीर कानून आजम नज़ीर तारड़ की मुलाकात हुई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट जजेस से मुतल्लिक उमूर पर गुफ्तगू हुई है। सदर मुमलिकत का पाक फ़ज़ाया के ज़ेर एहतमाम नेशनल एरोस्पेस साइंस एंड टेक्नोलॉजी पार्क का दौरा। आसिफ अली ज़रदारी को पार्क के बारे में तफसीली ब्रीफिंग दी गई। सदर मुमलिकत ने पाक फ़ज़ाया और इसके हुनरमंद एहलकारों की तारीफ की। जदीद जंगी चैलेंजेस से निमटने और कौमी अहमियत के मंसूबे को बेमिसाल मुद्दत में मुकम्मल करने पर पाक फ़ज़ाया की क़यादत की विजन और फ़ालियत को सराहा। इस मौके पर पाक फ़ज़ाया की सरबराह एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्दू भी मौजूद थे।
تو خبر یہ بھی ہے کہ وزیر اعظم سے چینی سفیر کی وفد کے ہمراہ ملاقات ہوئی ہے۔ شہباز شریف نے جونگ ڈیونگ کو نئے چینی سال کے آغاز پر مبارکباد دی، چینی قیادت اور عام کے لیے نئے خواہشات کا اظہار کیا۔ ملاقات میں دونوں ممالک کے درمیان اقتصادی اور سیکیورٹی تعاون مزید بڑھانے سے متعلق امور پر تبادلہ خیال ہوا۔ وزیر اعظم نے امید ظاہر کی ہے کہ نیا سال پاکستان اور چین کے درمیان دوستی کے رشتے کو مزید مضبوط کرے گا۔ پنجاب میں الیکٹرک بسیں سڑکوں پر آنے کو تیار ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے الیکٹرک بس سروس کا افتتاح کر دیا۔ ابتدائی طور پر ریلوے اسٹیشن سے گرین ٹاؤن روڈ پر 27 بسیں چلائی جائیں گی، جبکہ دوسری جانب وزیر اعلیٰ پنجاب کا ملتان میں بزرگ شہری پر تشدد کا نوٹس، ذمہ دار پولیس آفیسر معطل، گرفتار بھی کر لیا گیا ہے۔ رپورٹ کریں گے وقاص غوری۔ ملتان میں بزرگ شہری پر پولیس کے تشدد پر وزیر اعلیٰ بھرم، پولیس افسر کو معطل کر کے گرفتار کر لیا گیا۔ آئی جی پنجاب سے رپورٹ طلب، کہا پولیس کو شہریوں کی عزت کرنا ہوگی، ایسا رویہ قابل قبول نہیں۔ وزیر اعلیٰ نے ای وی بس سروس کا افتتاح بھی کر دیا۔ مریم نواز کی الیکٹرک بس میں سواری تفصیلی معائنہ کیا۔ الیکٹرک بس میں جی پی ایس لوکیشن ریکارڈر، وائی فائی، یو پی ایس رپورٹ اور دیگر سہولیات موجود ہیں۔ 30 نشستوں والی بس میں 80 مسافروں کی گنجائش ہوگی۔ مکمل الیکٹرک بس کے لیے 9 مخصوص چارجنگ اسٹیشن قائم۔ بس ایک چارجنگ میں 250 کلومیٹر فاصلہ طے کر سکے گی۔ بس میں خواتین کے لیے الگ سیکشن ہوگا۔ ہراسانی کے واقعات کے سدباب کے لیے کیمرے بھی نصب ہوں گے۔ لاہور کے سب سے طویل ترین 21 کلومیٹر روٹ پر 27 الیکٹرک بسیں چلائی جائیں گی۔ ریلوے اسٹیشن تک گرین ٹاؤن، براسہ، کوئنز روڈ، مزنگ، فیروزپور روڈ، اچھرا نہر سے کیمپس اسکول ای بس سروس شروع ہوگی۔ بس سروس کا باقاعدہ آغاز فروری کے وسط میں ہوگا۔ 17,000 مسافر روزانہ سفر کر سکیں گے۔ روٹ پر 42 جدید ترین شٹلز قائم، ہر 9 منٹ بعد بس آئے گی۔ الیکٹرک بس کے لیے مخصوص ایپ بھی متعارف کرائی جائے گی۔ بس کی ٹریکنگ ممکن ہو سکے گی۔ بس کا کرایہ ڈیجیٹل والیٹ، ڈیجیٹل کارڈ کے ذریعے ادا کیا جا سکے گا۔ وقاص غوری، نیوز۔ مذاکرات کرنا یا نہ کرنا حکومت اور پی ٹی آئی کا معاملہ ہے۔ میں مذاکرات کے ذریعے سیاسی حل پر یقین رکھتا ہوں۔ مذاکرات کے حوالے سے اپوزیشن کو اعتماد میں نہیں لیا۔ سربراہ جے یو آئی فے مولانا فضل الرحمان کی گجرانوالہ میں نیوز کانفرنس، کہا کہ یہ حکومت ایسی نہیں کہ ایک دن بھی چل سکے۔ حکومت کو وہی چلا رہے ہیں جو اسے لائے ہیں۔ مذاکرات پر یقین رکھتا ہوں، مذاکرات کے ذریعے سے سیاسی حل پہ یقین رکھتا ہوں، تو مذاکرات کی تو میں حمایت کروں گا۔ مذاکرات کرنا اور نہ کرنا یہ ان کا اپنا معاملہ ہے، کیونکہ انہوں نے مذاکرات شروع کیے تو اپوزیشن کی دوسری جماعتوں کو انہوں نے اعتماد میں نہیں لیا۔ ایک طرفہ طور پر قانون پاس کرنے کی بجائے اگر صحافیوں کے ساتھ ذرا مشورہ کر لیا جاتا اور ہماری کچھ تجاویز اس میں لے لی جاتی تو کیا بری بات تھی۔ ہم مذاکرات کے لیے سنجیدہ ہیں۔ حکمران ایک چٹ پر مذاکرات شروع کرتے ہیں، پتہ نہیں کہ ان کی ڈوری اڈیالہ جیل کا چکری یا پٹواری کون ہلاتا ہے۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کا کہنا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر ریٹائرڈ ہو چکے۔ وزیر اعظم نئے چیف الیکشن کمشنر کے لیے فوری پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس بلائیں۔ سابقہ چیف الیکشن کمشنر اور ساتھیوں کے خلاف 8 فروری کو الیکشن فراڈ کرنے پر آرٹیکل 6 لگایا جائے۔ ملک بھر میں صحافی برادری یک زباں ہو گئے۔ متنازع پیکا ایکٹ بل کے خلاف سندھ، پنجاب، خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے مختلف شہروں میں صحافیوں کی جانب سے یوم سیاہ منایا گیا۔ احتجاج کے دوران متنازع پیکا ایکٹ نامنظور کے نعرے بھی لگائے گئے۔ متنازع پیکا ایکٹ بل کے خلاف ملک بھر میں صحافی برادری کا احتجاج، صحافیوں کی جانب سے یوم سیاہ منایا گیا۔ اسلام آباد، لاہور، کراچی، کوئٹہ سمیت ملک بھر میں مظاہرے۔ نیشنل پریس کلب کے باہر احتجاج سے خطاب میں صدر پی ایف یو جے افضل بٹ نے کہا کہ حکومت کو پہلے بھی خبردار کیا تھا کہ صحافی تقسیم کا شکار نہیں۔ پی ایف یو جے نے جب تحریک چلائی کامیابی ملی۔ ہم اس معاشرے کو گونگا اور بہرا نہیں بننے دیں گے۔ ہم نے حکومت کو پہلے بھی خبردار کیا تھا کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ سوسائٹی اب تقسیم ہے، اس پیکا ایکٹ کے حوالے سے پی ایف یو جے نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ یہ ہمارے لیے نو اور نیور والی لڑائی ہے۔ متنازع بل کے خلاف لاہور پریس کلب پر سیاہ پرچم لہرا دیا گیا۔ صدر لاہور پریس کلب ارشد انصاری کی قیادت میں احتجاجی مظاہرہ، مظاہرین کی بازوں پر سیاہ پٹیاں باندھ کر پیکا ایکٹ کے خلاف شدید نعرے بازی۔ ارشد انصاری نے کہا کہ ہم اس کالے قانون کو کسی بھی طور پر قبول نہیں کریں گے۔ میں آپ سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جب کال ہو اس کالے قانون کے خلاف
آپ اپنے کام چھوڑ کے آپ احتجاج میں شریک ہوں تاکہ ہم سب مل کے اس قانون کا مقابلہ کر سکیں. کراچی یونین آف جرنلسٹس کے زیر اہتمام کراچی پریس کلب کے باہر احتجاج کیا گیا. پریس کلب پر سیاہ پرچم لہرایا گیا. بلوچستان یونین آف جرنلسٹ کی جانب سے کوئٹہ پریس کلب کے سامنے احتجاج کیا گیا. سول سوسائٹی بھی صحافیوں کے ساتھ پیکا ایکٹ کے خلاف سراپا احتجاج رہی. سندھ کے دیگر شہروں میں بھی صحافی سراپا احتجاج رہے. حیدرآباد اور میرپور خاص میں یوم سیاہ منایا گیا. پریس کلب پر سیاہ پرچم لہرا دیے گئے. کوہاٹ، چکوال، کوٹ ڈیجی، چمن، گھوٹکی، کند کوٹ، خیرپور، جیکب آباد، گمبٹ، شکارپور اور سجاول میں بھی متنازع پیکا آرڈیننس کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا گیا. صحافیوں نے پیکا آرڈیننس کو مسترد کرنے کا مطالبہ کیا ہے. سوشل میڈیا کے غلط استعمال کے تدارک کے لیے پیکا قانون لایا گیا ہے. جعلی خبروں اور ہراسگی کے خاتمے کے لیے پیکا ایکٹ ضروری ہے. وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا کہنا ہے کہ ملکی سالمیت کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی جاتی ہے. دنیا بھر میں سوشل میڈیا سے متعلق قوانین بنائے جاتے ہیں. پاکستان میں اس قانون کو برا کیوں سمجھا جا رہا ہے؟ 2025 بھی پولیس ملازمین کی ترقیوں کا سال. پہلے ماہ پروموشن بورڈ کا تیسرا اجلاس کی صدارت ایڈیشنل آئی جی پنجاب سلطان احمد چودھری نے کی. مختلف اضلاع سے تعلق رکھنے والے 24 سب انسپیکٹرز کے عہدے پر ترقی ہوئی. نوٹیفیکیشن جاری. ترجمان پنجاب پولیس کے مطابق انسپیکٹر کے عہدے پر ترقی پانے والوں میں لاہور کے 8، ڈی جی خان کے 3، فیصل آباد ریجن کے 2، راولپنڈی کے 5، ملتان اور ساہیوال کے 2 سب انسپیکٹر شامل ہیں. بہاولپور اور شیخوپورہ کے 1 سب انسپیکٹرز کو بھی ترقی دی گئی ہے. آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی ترقی پانے والے افسران کو مبارکباد. اداکار گوہر رشید اور اداکارہ کبرا خان کی شادی کا کارڈ وائرل ہو گیا. جوڑے کا نکاح رمضان سے پہلے مکہ مکرمہ میں ہونے جا رہا ہے. پاکستان آنے کے بعد باقاعدہ شادی کی تقریبات کا آغاز ہوگا. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے نیو.